नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर। बेशक हमने कुरान को नसीहत के लिए आसान ज़रिया बना दिया है, कोई है जो गौर व फ़िक्र करे, नसीहत हासिल करे। हम प्रोग्राम के साथ हाजिर हैं। जैसा कि पिछले प्रोग्राम में आपने देखा, हमने बात रखी हम कौन हैं, और हमारा दूसरा मौजू इसी के साथ आपके सामने पेश खिदमत करते हैं, करारदाद पाकिस्तान से तकमील पाकिस्तान। आज हम बात करेंगे करारदाद पाकिस्तान। तो आपसे गुजारिश है कि चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ताकि नई आने वाली वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। याद रखने की बात, यकीनन जो कौमें अपना माजी, अपनी तारीख़ भूल जाती हैं तो तारीख़ उन्हें बुला देती है। पाकिस्तान का मतलब क्या? यकीनन ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। फिर हम बात करेंगे हम सब का मकसद क्या है। हम सब का मकसद नेकी को आम करना और बदी को रोकना। आइए हम सब मिलकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दिल की गहराइयों से दरूद व सलाम पेश करें, जिन्होंने इंसानों को अल्लाह की बंदगी में ज़िंदगी गुजारने का तरीक़ा सिखाया। प्रोग्राम रहेगा करारदाद पाकिस्तान। आइंदा प्रोग्राम में हम बात करेंगे तकमील पाकिस्तान। तो हम बात करते हैं दो कौमी नज़रिया। तो यहाँ आपके सामने दो बॉक्स हैं, और हमने जैसे पिछले प्रोग्राम में बताया कि काफिर हम किसको कहते हैं, कि जो अल्लाह और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को नहीं मानता। तो ये एक कौम, और फिर इस कौम के किसी भी फ़र्द ने अगर ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार कर लिया तो वो काफिर से मुसलमान हो गया। अब वो उस कौम, उस उम्मत का फ़र्द नहीं रहा, बल्कि वो एक अलग कौम और एक अलग उम्मत का फ़र्द बन गया है। एक अलग कौम का फ़र्द। कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, हिंदुस्तान का जब पहला फ़र्द मुसलमान हुआ था, वो पहली कौम का फ़र्द नहीं रहा था, बल्कि एक अलग कौम का फ़र्द बन गया था। एक मशहूर नज़म, जुर्रत की तस्वीर है तू, हिम्मत आलमगीर है तू, दुनिया की तकदीर है तू, आप अपनी तकदीर बना, पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। यकीनन ये एक बहुत बड़ा नारा है, और नारा था और नारा रहेगा। पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। इस पर हम बात करते हैं कि ये नज़म किसने लिखी। तो ये हमें तारीख़ के झरोकों में झांकने की ज़रूरत है। यकीनन बहुत से बंदों ने इस नज़म के अशार सुने होंगे, और ये जुमला ये मुहतरम जनाब असगर सौदाई साहब ने लिखी, जो 1926 में पैदा हुए और 2008 में उनका इंतकाल हुआ, और वो सियालकोट के रहने वाले थे। कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने असगर सौदाई साहब के बारे में क्या फरमाया। कायदे आज़म खुद भी असगर सौदाई
رحمۃ اللہ علیہ کے نعرے کی اہمیت سے کے قائل تھے۔ پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ۔ اور ایک بار انہوں نے فرمایا تھا کہ تحریک اس پاکستان میں 25% حصہ اصغر صدائی صاحب کا ہے، یعنی کہ وہ اس نعرے کی وجہ سے پاکستان کو ہم سب کے لیے، آپ کے لیے حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے۔ تو اس نعرے سے ہمیں پیار کرنا چاہیے، محبت کرنی چاہیے، اور اس لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کے نفاذ کے لیے ہمیں اپنی پوری کوشش کرنی چاہیے۔ پاکستان کے قیام کی بنیاد کیا تھی؟ یقیناً کلمہ طیبہ، اسلامی تہذیبی وحدت، کیونکہ ہم مسلمان ایک قوم ہیں، ایک امت ہیں۔ پھر اسلامی قومیت، کہ ہم ایک قوم ہیں، ہم ایک اللہ، ایک رسول اور ایک کتاب کو ماننے والے ہیں۔ تو یہ پاکستان کے قیام کا بنیاد بنی۔ مسلمانان ہند کیا چاہتے تھے؟ اس وقت کے جو مسلمان تھے وہ کیا چاہتے تھے؟ کہ انگریزوں سے آزادی کے ساتھ ساتھ ہندوؤں سے بھی علیحدہ ریاست ہونی چاہیے۔ قرارداد پاکستان کے اہم بنیادی نکات کیا تھے؟ اس پر ہم بات کرتے ہیں۔ سب سے پہلے آزاد مسلم حکومت کا قیام، تقسیم کے علاوہ دوسری اسکیم کی نامنظوری، اور ہندو علاقوں میں مسلمانوں کا تحفظ۔ تو یہ 3 بنیادی نکات تھے قرارداد لاہور اور قرارداد پاکستان، جو بعد میں کہلائی۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ 23 مارچ 1940 کا دن کیوں اہم ہے۔ تو یقیناً یوم پاکستان کی تاریخ کا بہت اہم دن ہے۔ اس دن قرارداد پاکستان پیش کی گئی تھی۔ قرارداد لاہور پاکستان کا مقصد کیا تھا؟ قرارداد پاکستان، جس کی بنیاد پر مسلم لیگ نے برصغیر میں مسلمانوں کے لیے جداگانہ وطن کے حصول کے لیے تحریک شروع کی تھی۔ قرارداد لاہور پاکستان کہاں منظور ہوئی؟ تو یقیناً بہت سارے ساتھیوں کو پتہ ہوگا، 23 مارچ 1940 کو لاہور کے منٹو پارک، موجودہ جسے ہم اقبال پارک بھی کہتے ہیں، قرارداد پاکستان منظور ہوئی۔ اور جہاں یہ بلند و بالا مینار پاکستان ہماری آزادی اور جد و جہد کی علامت ہے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ قربانیاں جو ہم نے دیں، ان کی یاد کس طرح ہم اس دن منا سکتے ہیں، کس طرح ان کو یاد کر سکتے ہیں۔ تو یقیناً برصغیر میں یہ تاریخی قرارداد دنیا کی تاریخ میں بہت اہمیت رکھتی ہے۔ 23 مارچ ہمیں اپنے عظیم مسلم رہنماؤں اور اپنے باپ دادا کی قربانیوں کی یاد دلاتی ہے، جنہوں نے اس مقدس ملک کے لیے اپنی جان قربان کی۔ انہوں نے سب کچھ دیا اور وعدہ کیا کہ متحد ہو کر اس مقدس ملک کی بنیادوں کو مضبوط کریں گے۔ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے پاکستان کیوں بنایا؟ یقیناً یہ ہمارے لیے سوچنے کی اور غور و فکر کرنے کی بات ہے۔ تو قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے پاکستان اسلام اور جمہوریت کے لیے بنایا، مگر یہاں نہ اسلام کو نافذ ہونے دیا گیا اور نہ جمہوریت کو۔ پاکستان کا قیام اور تحفظ کیسے؟ جس طرح اس ملک کا قیام اسلامی بنیادوں اور اسلامی جذبوں کے بغیر ممکن نہیں تھا، اسی طرح اس کا تحفظ، اس کی سلامتی
اور آزادی بھی اسلام کے سچے اور عادلانہ نظام کے بغیر ممکن نہیں۔ آخر میں آپ سے گزارش ہے کہ لائک کریں، سبسکرائب کریں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکیں۔ آئندہ کے پروگرام میں ہم تکمیل پاکستان کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔